بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد معزز سامعين کرام اکابر کے اصلاحی واقعات جو آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیے جا رہے ہیں اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے حضرت اقدس تھانوی رحمت اللہ علیہ کے چند ملفوظات آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیے جا رہے ہیں، سماعت فرمائیں۔ وہ بات تمہاری ہو گئی وقت پر یاد آ جائے گی۔ حضرت والا فرمایا کرتے تھے کہ مجلس میں جو باتیں ہوتی ہیں، بعض لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ان باتوں کو یاد کر لیں، مگر یہ باتیں یاد نہیں ہوتیں۔ اس پر اپنا واقعہ سنایا کہ میں بھی حضرت تھانوی قدس اللہ سرہ کی مجلس میں جب حاضر ہوتا تو یہ دل چاہتا کہ حضرت والا کی باتیں لکھ لیا کروں۔ بعض لوگ لکھ لیا کرتے تھے، مجھ سے تیز لکھا نہیں جاتا تھا، اس لیے میں لکھنے سے رہ جاتا تھا۔ میں نے ایک دن حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے عرض کیا کہ حضرت، میرا دل چاہتا ہے کہ ملفوظات لکھ لیا کروں، مگر لکھا نہیں جاتا اور یاد بھی نہیں رہتا، بھول جاتا ہوں۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے جواب میں فرمایا کہ لکھنے کی کیا ضرورت ہے، خود صاحب ملفوظ کیوں نہیں بن جاتے۔ حضرت والا فرماتے ہیں کہ میں تو تھرا گیا کہ میں کہاں صاحب ملفوظ بن سکتا ہوں۔ پھر حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بات دراصل یہ ہے کہ جو بات حق ہو اور فہم سلیم پر مبنی ہو، صحیح فکر پر مبنی ہو، جب ایسی بات تمہارے کان میں پڑ گئی اور تمہارے دل نے اسے قبول کر لیا، وہ بات تمہاری ہو گئی۔ اب چاہے وہ بات بعینی ہی انہی لفظوں میں یاد رہے یا نہ رہے، جب وقت آئے گا انشاءاللہ اس وقت یاد آ جائے گی اور اس پر عمل کی توفیق ہو جائے گی۔ بزرگوں کی خدمت میں جانے اور ان کی باتیں سننے کا یہی فائدہ ہوتا ہے کہ وہ کان میں باتیں ڈالتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ وہ باتیں انسان کی طبیعت میں داخل ہو جاتی ہیں اور پھر وقت پر یاد آ جاتی ہیں۔ راستے میں چلتے وقت نگاہ نیچی رکھو۔ حضرت والا قدس اللہ سرہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے شیطان کو جنت سے نکالا تو جاتے جاتے وہ دعا مانگ گیا کہ یا اللہ مجھے قیامت تک کی مہلت دے دیجئے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو مہلت دے دی۔ اب اس نے اکڑ پھوں دکھائی، چنانچہ اس وقت اس نے کہا کہ لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم، یعنی میں ان بندوں کے پاس ان کے دائیں طرف سے، بائیں طرف سے، آگے سے اور پیچھے سے جاؤں گا اور چاروں طرف سے ان پر حملے کروں گا۔ حضرت والا فرماتے ہیں کہ شیطان نے چار سمتیں تو بیان کر دیں، تو معلوم ہوا کہ شیطان انہی چار سمتوں سے حملہ آور ہوتا ہے۔ کبھی آگے سے ہوگا، کبھی پیچھے سے ہوگا، کبھی دائیں سے ہوگا، کبھی بائیں سے ہوگا، لیکن دو سمتیں وہ چھوڑ گیا، ان کو نہیں بیان کیا، ایک اوپر کی سمت اور ایک نیچے کی سمت۔ اس لیے اوپر کی سمت بھی محفوظ اور نیچے کی سمت بھی محفوظ۔ اب اگر نگاہ اوپر کر کے چلو گے تو ٹھوکر کھا کر گر جاؤ گے، اس لیے اب ایک ہی راستہ رہ گیا کہ نیچے کی طرف نگاہ کر کے چلو گے تو انشاءاللہ شیطان کے چار طرفی حملے سے محفوظ رہو گے۔ اس لیے بلا وجہ دائیں بائیں نہ دیکھو، بس اللہ اللہ کرتے ہوئے نیچے دیکھتے ہوئے چلو، پھر دیکھو کہ اللہ تعالیٰ کس طرح تمہاری حفاظت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم، یعنی مومنین سے کہہ دو کہ اپنی نگاہوں کو نیچی کر لیں۔ تو خود قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے نگاہ نیچی کرنے کا حکم فرما دیا اور پھر آگے اس کا نتیجہ بیان فرما دیا کہ اس کی وجہ سے شرمگاہوں کی حفاظت ہو جائے گی
और पाक दामनी हासिल हो जाएगी। शैतान बड़ा आरिफ था। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि इबलीस अल्लाह ताला की बहुत मारिफत रखता था, बहुत बड़ा आरिफ था, क्योंकि एक तरफ तो उसे धुतकारा जा रहा है, रादे दरगाह किया जा रहा है, जन्नत से निकाला जा रहा है, अल्लाह ताला का उस पर गज़ब नाजिल हो रहा है, लेकिन ऐन गज़ब की हालत में भी अल्लाह ताला से दुआ मांग ली और मोहलत मांग ली, इसलिए कि वो जानता था कि अल्लाह ताला गज़ब से मغلوب नहीं होते, और गज़ब की हालत में भी अगर उनसे कोई चीज़ मांगी जाए तो वो दे देते हैं, चुनांचे उसने मोहलत मांग ली। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह।